बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद इशफाक नई वीडियो ब्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज मेरी वीडियो का मकसद और मौजू है साइंस और मुसलमानों का साइंस में क्या किरदार है। नाज़रीन, आज जब एक साइंस का तालिब इल्म साइंस की आला तालीम के लिए यूरोप की तरफ जाता है, मगरब की तरफ जाता है, तो वो यूरोप और मगरब में साइंस के आसमान पर तमाम मगरब और यूरोप के लोगों को देखता है। जब वो ये देखता है कि हर बड़ा नाम मगरब और यूरोप का है, तो वो एहसास कमतरी का शिकार हो जाता है। उसे ये बावर कराया जाता है कि भाई जो भी तरक्की साइंस की है वो यूरोप और मगरब के मरून मिन्नत है, मुसलमानों का इसमें कोई ख़ास किरदार नहीं है। जिससे वो तालिब इल्म, वो साइंस का मुसलमान तालिब इल्म अपनी हिम्मत हारता है। वो ये सोचने मजबूर हो जाता है कि क्या हम वाकई हम में इतनी अहलियत नहीं, इतनी काबिलियत नहीं कि हम वेस्ट और यूरोप के मद्दे मुकाबल कोई नई और बड़ी इजादात कर सकते। नाज़रीन, तो ये बताने के लिए, ये समझाने के लिए मैं इस वीडियो को करने का अज़म लेकर आपके सामने हाज़िर हुआ हूँ। सबसे पहले हम जानेंगे कि साइंस की तारीख़। किसी भी चीज़ को आप पढ़ते हैं या समझते हैं तो उससे सबसे पहले आपने उसकी तारीख़ को समझना होता है। तारीख़, जब तक आप उसकी तारीख़ नहीं समझेंगे आप उसको सही तरह नहीं समझ सकते। यूनान में तकरीबन 600 कबल मिसी में साइंस का इल्म का आगाज़ हुआ। साइंस की इब्तिदा यूनान से हुई, इस पर दुनिया में कोई दो राय नहीं है। सबसे पहले जो साइंस ने तरक्की की वो इल्म रियाज़ी था। इल्म रियाज़ी के दो मशहूर साइंसदान अर्शिमिदस और फिसागोरस थे। अर्शिमिदस के बारे में मशहूर है कि जब उसे एक मसले का हल मिला तो वो बाहर निकल के भागना शुरू हो गया और ये चिल्लाता गया, यूरेका यूरेका, मुझे मिल गया, मुझे मिल गया। इस चीज़ को बहुत सारे दूसरे साइंसदानों के साथ भी मंसूब किया गया है, लेकिन जो असल जो तारीख़ है वो है अर्शिमिदस की। यूनान ने बहुत बड़े बड़े नाम दिए दुनिया को, जिसमें अर्शिमिदस, फिसागोरस, अक्लीदस। तिब की अगर हम बात करें तो बुकरात एक ऐसा नाम है जिसे शायद रहती दुनिया तक कोई भी उसके नाम को, उसकी खिदमात को नहीं जुटला सकता। उसके बाद उसके ही काम को जिसने आगे बढ़ाया वो डॉक्टर जालिनियस थे, जिसे इंग्लिश में डॉक्टर जेलन कहते हैं। बुकरात और जालिनियस के बारे में अगर आप तफसील से जानना चाहेंगे तो मेरी इस पर 2 वीडियोज़ हैं जो बहुत पहले मैंने की थी। हो सकता है मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँ। तो यहाँ हमारा मौजू बुकरात नहीं, हम सरसरी ज़िक्र करते हैं। बुकरात ने भी किताबें लिखी और कई सारे जो हैं इल्म हैबतदान, मौरख और फ़लसफ़ादान, उन्होंने भी किताबें लिखी। बुकरात की मशहूर किताब एलिमेंट्स है। इसी तरह बतलमियस ने भी किताबें लिखी हैं। इसी तरह जो फ़लसफ़े में देखें तो सुकरात, तो खैर सुकरात की किताब को मुझे नहीं पता, लेकिन उसके शागिर्द अफलातून ने किताब लिखी थी रिपब्लिक, जो बहुत मशहूर हुई। उसके बाद अरस्तु ने किताबें लिखी हैं। उसके बाद अगर हम देखें तो अर्शिमिदस की किताब है स्पेयर एंड सिलेंडर्स। इसी तरह और बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी किताबें हैं, हम वक्त के साथ साथ उन्हें डिस्कस करते जाएंगे। तो कहने का मकसद ये है कि यूनान 600 कबल मिसी से लेकर 7वीं सदी ईस्वी तक कुराए अर्ज़ का सबसे इल्म वाला, फ़नून वाला मुल्क समझा जाता था। कहते हैं कि यूनान का जब बुरा वक्त आया तो वो 300 कबल मिसी था, जब उसने सल्तनत रोमा के साथ जंग व जदल का सिलसिला शुरू किया और रोमा की सल्तनत ने यूनान को शिकस्त पास दी, जिससे उसका ज़वाल होना शुरू हुआ। इसी दौरान 323 कबल मिसी में जब सिकंदर आदम की मौत हुई तो मिस्र पर एक बतलमियुस नामी जनरल ने मिस्र पर कब्ज़ा कर लिया। उसी के एक ख़ानदान ने, ये बतलमियुस का ख़ानदान तकरीबन 300 साल मिस्र पर हुक्मरान रहा। उसी के एक ख़ानदान के एक बादशाह ने सिकंदरिया में एक बड़ी लाइब्रेरी कायम की और एक स्कूल भी कायम किया। नाज़रीन, इस लाइब्रेरी ने बहुत बड़े बड़े नाम दिए।
کہتے ہیں اس کی دو مشہور ڈائریکٹر ارشمیدس اور ڈاکٹر جالین تھے۔ اسی یونیورسٹی جو ہے مدرسہ جسے کہتے ہیں لائبریری، اسی کا ایک مشہور ریاضی دان تھا اقلیدس، جس نے علم ریاضی پر اور علم ہیبت پر بہت ساری کتابیں لکھی۔ اسی کا ایک آگے چل کے ایک بطلومیوس نامی ایک سائنسدان گزرا، جس نے علم ہیبت پر اور علم مناظر پر بہت ساری کتابیں لکھی۔ اگر ہم آگے دیکھتے ہیں تو اس کی ایک کتاب ہے جیومیٹرک آؤٹ ان لا، جس میں ڈاکٹر جالین کے بارے میں بہت سا ذکر آیا ہے۔ ڈاکٹر جالین یا جالینوس کے بارے میں اگر ہم بات کریں تو اس نے لاتعداد کتابیں لکھی، کہتے ہیں کہ 400 سے زیادہ کتابیں لکھی ہیں، اور اس کی 140 کے قریب کتب جو ان کا ترجمہ عربی زبان میں کیا گیا تھا۔ یہاں سے ہم آگے چلتے ہیں، اسی سسلی کے ایک ارشمیدس نے بھی مصر میں ہی پانی کا جو یہ چرخہ بنایا، چرخہ ایجاد کیا تھا اس نے، اور بہت ساری میکانکی چیزیں ایجاد کی جس میں لیور، چرخے اور دوسری چیزیں ہیں۔ تو اس طرح یہ یونان اور مصر سے یہ علم سائنس کا آفتاب طلوع ہوا، اور پھیلتے پھیلتے یہ 7ویں صدی میں بطحا سے نکلنے والی ایک اسلامی سلطنت کی زینت بنا۔ ناظرین، 7ویں صدی میں جب اسلام کا سورج طلوع ہوا، آفتاب طلوع ہوا اور پورے عالم کو منور کرتا گیا، تو وہیں پہ آگے چل کے عباسی سلطنت کے خلیفہ منصور جعفر نے سائنس اور علم کو ایک نئی راہ دکھائی۔ اگر ہم دیکھیں تو اس نے جب بغداد کی تعمیر کی، تو بغداد، ناظرین، خلیفہ منصور نے بغداد کی تعمیر کی تھی، اور یہاں پہ ایک مشہور بات آپ کو میں بتاتا چلوں کہ اس کی جو سیمٹ اور دوسری چیزوں کی جو کاؤنٹنگ ہے، ان میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو بھی لگایا گیا تھا، کیونکہ جب خلیفہ منصور نے قاضی قضا کا عہدہ آفر کیا تھا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو، تو انہوں نے اس کا انکار کر دیا تھا اور کہا تھا کہ میں اس عہدے کے قابل اپنے آپ کو نہیں سمجھتا۔ تو وہاں پہ کہتے ہیں کہ اس نے عہد کیا تھا کہ میں اس سے کوئی اور کام ضرور لوں گا۔ تو پھر کہتے ہیں کہ جب بغداد کی تعمیر کا کام شروع ہوا تو انہوں نے امام ابو حنیفہ کو بغداد کے اس کام پہ لگایا۔ تو جب بغداد کی تعمیر ہوئی تو یہاں پر بڑے بڑے علم اور حکیم اور اتباع کو لایا گیا۔ تو جو ابتدا ہوئی صحیح معنوں سے وہ ہوئی بغداد سے خلیفہ منصور جعفر کے دور میں۔ اس کے بعد جس طرح چلتے چلتے اور باقی عباسی سلطنت کے جو خلیفہ آتے رہے، انہوں نے اپنا حصہ بقدر جستہ ڈالتے گئے۔ خلیفہ مامون کے بارے میں اگر ہم کہوں گے اس نے بہت زیادہ خدمت کی۔ حنین بن اسحاق رحمۃ اللہ علیہ جب کسی کتاب کا ترجمہ عربی میں کرتے تو خلیفہ مامون اسے اس کے وزن کے برابر سونا عطا فرماتا۔ ناظرین، جب اس قدر آپ قدر کریں گے تو پھر تحقیق کرنے والے، تو پھر علم کو سرچ کرنے والے کوئی دقیقہ فروغ نہیں کرتے۔ ناظرین، اگر ہم یہ کہیں کہ جب یونان نے نظریاتی سائنس کی بنیاد رکھی تھی تو غلط نہ ہوگا، لیکن یہ مسلمان ہی تھے، ناظرین، یہ مسلمان ہی تھے جنہوں نے تحقیقاتی سائنس کو زبان دی، جس نے سائنس کو جان بخشی، سائنس کو جلا بخشی۔ یہ مسلمان سائنسدان ہی تھے۔ دنیا پر اگر آج دنیا سائنس کی آسمانوں پر سفر کر رہی ہے تو اس کا کریڈٹ مسلمان سائنسدانوں کو جاتا ہے۔ ناظرین، اس کے بعد اندلس میں مسلمانوں سے جو علم آگے منتقل ہوا، وہ اندلس اسپین میں، جو مسلمانوں اسپین تو اس میں ہوا تو وہاں سے پھر یورپ کے ملکوں نے وہاں سے آ کے علم حاصل کیا، اور ان مسلمانوں کی جو کتابیں ترجمہ کی ہوئی تھی ان کا ترجمہ انہوں نے اپنی زبانوں میں کیا، اور اس طرح یورپ میں نشاط ثانیہ کا دور شروع ہوا، نشاط ثانیہ کا آغاز ہوا۔ یہ مسلمانوں کی علم کے اور تحقیق کی مرہون محنت ہی تھا۔ اگر ہم دیکھیں تو سب سے پہلی جو یونیورسٹی بنی تھی وہ اندلس میں بنی تھی، مسلمانوں کے اندلس اسپین میں بنی تھی۔ اس کے بعد جا کے تقریباً کئی سال بعد جا کے
آکسفورڈ یونیورسٹی کا قیام عمل میں آیا۔ ناظرین، ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، میں نیکسٹ ویڈیو میں مزید آپ کے ساتھ بہتر معلومات کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ آپ سے درخواست ہے کہ میری ویڈیو کو سبسکرائب کر دیں تاکہ میں مزید حوصلے کے ساتھ، مزید محنت کے ساتھ آپ کے سامنے مزید حقائق کو افشا کرتا رہوں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔